बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज आपके साथ ज़रा मौज़ूआत से हट के बातें करेंगे। हो सकता है ये व्लॉग जो है लंबा हो जाए, इसके 2-3 पार्ट करने पड़े, लेकिन ये जो कुछ भी आपके सामने पेश करूँगा ये एक हकीकत है और अटल हकीकत है, और आप बेशक बैठ के इसका मुवाज़ना कर लीजिएगा। एक एक बात में, एक एक हर्फ में सच होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान था जब अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, उनके साम्राज्य के ख़िलाफ़ मिल के मुसलमानों ने और सिखों ने ख़ासकर, हिंदुओं का इसमें बहुत कम जो है हिस्सा है, लेकिन इसमें ज़्यादा जो जद्दोजहद आज़ादी में हिस्सा लिया वो मुसलमान और सिख थे, जिन्होंने मिलके अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल की, कुर्बानियाँ दी। उसके बाद मुत्तहिदा हिंदुस्तान जो था वो 2 मुल्कों में तकसीम हो गया। एक का नाम हिंदुस्तान और दूसरे का नाम पाकिस्तान रख दिया गया। तो एक ही वक्त में ये दोनों मुल्क आज़ाद हुए थे, लेकिन दोनों में फ़र्क ज़मीन आसमान का है। भारत का आज का मुवाज़ना कर लेते हैं, पिछले जो 75 साल हैं उनको छोड़ देते हैं, 2022-23 का मुवाज़ना कर लेते हैं। तो भारत का जो मौजूदा वज़ीर आज़म है वो फ़ज़ा में अपने सैटेलाइट भेजने के हवाले से इफ्तिताह कर रहा है। जदीद टेक्नोलॉजीज़, IT और कंप्यूटर साइंसेस के हवाले, गूगल के हवाले से जो भी है, उन चीज़ों के पीछे वो अपनी कौम को लगाया हुआ उसने। तालीम जो है उसमें आप देख लें, 4 साल का 5 साल का बच्चा इंडिया का फर इंग्लिश बोल रहा होगा, तो हमारे यहाँ MA पढ़े भी अटक अटक के जो हैं वो इंग्लिश बोल रहे होंगे। ये सबसे पहला फ़र्क है। तो 2023 में ये पिछले हफ्ते डेढ़ की बात है कि जो भारत का वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, उसने फ़ज़ा में सैटेलाइट भेजने का इफ्तिताह किया है। हालांकि पिछले साल उनका एक वो तबाह हुआ था सिस्टम, तो हमने बड़ी खुशियां मनाई थी कि वो तबाह हो गया, ये हो गया। हमने सबक नहीं सीखा था कि वो फ़ज़ा में भेज रहे हैं, अपना जदीद सिस्टम भेज रहे हैं, अपने मुल्क को जदीद बना रहे हैं, तो हम भी बनाएं। बल्कि हमारा तो मिशन ही कुछ और था। और एक तरफ वो सैटेलाइट में दूसरा सिस्टम भेजने की, फ़ज़ा में जो सैटेलाइट का सिस्टम है वो दूसरा भेजने की कोशिश कर रहे हैं, और यहाँ पाकिस्तान का मौजूदा वज़ीर आज़म है जो वो मुख्तलिफ ममालिक से भीख मांगने की कोशिशें कर रहा है। उसकी एक ही कोशिश है कि कहीं से मुझे भीख मिल जाए तो मैं 2-4 माह 1 साल मुल्क चला के मुल्क को दिवालिया करूं और भाग जाऊं, आने वाला जाने और मुल्क जाने। पहला फ़र्क ये है। और आटा, घटिया किस्म की गंदम जिसको जानवर भी नहीं खाते, उनको फ्लोर मिलों को दे के आटा भिजवा के वो लाइनें चेक कर रहा है। हमारा वज़ीर आज़म लाइनें चेक कर रहा है कि सीधी लगी हुई हैं, नहीं लगी हुई, ख़वातीन की कितनी हैं, मर्दों की कितनी लाइनें हैं, और इनों को आटा कैसे देना है, और मुफ्त आटे के नाम पे इनमें मौत कैसे बांटनी है। ये हमारे मुल्क का जो वज़ीर आज़म है उसका ये मेन जो है मोटो है, उसका ये मकसद है। और जानबूझकर हमारे मुल्क की जो मईशत थी, पिछला जो हमारा वज़ीर आज़म था उसने उसको कुछ ना कुछ अच्छा चलाने की कोशिश की थी। अच्छी भली एक सीधी साफ सड़क पे जाती हुई मईशत को ऊंची नीची ढलानों वाली मईशत सड़क पे छोड़ दी है, जहाँ पे कभी वो चढ़ जाती है, कभी उसकी सांस रुक जाती है, कभी कुछ हो जाता है। जिसकी सबसे बड़ी वजह सियासतदानों ने अपने ज़ोर बाजू पे या अपने वसाइल पे इंसार करने की बजाय दूसरे मुल्कों से मांगना शुरू कर दिया। ये फ़र्क है हमारा और हमारे हमसाए मुल्क का। तो इसमें बजाय इसके कि 2 लोग मिल के तरक्की के लिए कोशिश करते, हमने जानबूझ के तीसरे को बीच में घसीट लिया। जब तीसरा दोनों के बीच में आया, उसने देखा दोनों लड़ रहे हैं,
تو دونوں کی لڑائی سے فائدہ وہ اٹھا کے بھاگ گیا۔ وہاں پہ یہ چیز نہیں ہے، آپ آ گئے ہیں 5 سال کے لیے تو آپ کو 5 سال کے لیے عوام کے آگے چھوڑ دیا۔ اب عوام نے وہاں پہ فیصلہ کرنا ہے کہ ان کی کارکردگی اچھی تھی بری تھی، اسی کارکردگی پہ ووٹ ملنے ہیں۔ وہاں کی ایک گورنمنٹ اور ہماری یہاں کی 3 گورنمنٹیں ہوتی ہیں۔ آج تک میں نے اپنی پوری زندگی میں ایسی کوئی بھی گورنمنٹ نہیں دیکھی جس نے اپنا سیاسی سفر پورا کیا۔ 2 ماہ 4 ماہ 6 ماہ سال بعد 1.5 سال بعد اس کو بگا دیتے ہیں، کیونکہ وہ جو تیسرا بیچ میں اس کا مقصد جو ہے وہ اس سے پورا ہو جاتا ہے، اس کو نیا بندہ چاہیے ہوتا ہے۔ تو ہم مڈل کلاس کو سہولتیں نہ تو فراہم کرتے ہیں اور نہ ہی ان کی طرز زندگی کو اچھا بناتے ہیں، نہ ہی نوجوانوں کو ہم نے کبھی بھی یہ کوشش کی ہے کہ ان کو بہتر روزگار کے مواقع، ان کو IT میں اپنی صلاحیتیں منوانے کی کوشش کی گئی ہو۔ وہاں کے دیکھ لیں، وہاں کی گورنمنٹ اوورسیز کو مکمل سپورٹ کرتی ہے، اوورسیز کے مفادات کا خیال رکھتی ہے، وہاں جہاں ان کے اوورسیز ہیں وہاں کے ملکوں کے ساتھ اچھے تعلق رکھتی ہے۔ یہاں صرف ایک ہی بات ہے، بیچارہ یا تو ڈنگی لگا کے جاتا ہے، جان اپنی ہتھیلی پہ لگے، یا گار کی بھینسیں بیچتا ہے، یا زمین بیچتا ہے، قرض اٹھاتا ہے، جاتا ہے وہاں چلا جاتا ہے، پھر جی اب تم پیسے بھیجو پاکستان۔ پیسے تو اس سے ہم لیتے ہیں، ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے اوورسیز ہمیں پیسے دیں، لیکن یہ کبھی نہیں سوچا کہ ان اوورسیز کو ان کے حق دیں۔ وہ بیچارہ ساری زندگی وہاں محنتیں کرتا، پیچھے مافیا کے ساتھ مل کے اس کی جائیداد پہ قبضے کر لیے کروائے جاتے ہیں۔ ہمارے تھانوں کے اندر یہ رواج ہے، ہمارے جو ادارے ہیں وہاں پہ ہے، وہ بیچارہ ساری زندگی وہاں پہ محنت کرتا رہتا ہے، واپس آتا ہے اس کی جائیداد پہ قبضہ ہو جاتا ہے، وہ ساری زندگی عدالتوں کے چکر کاٹتا ہے، اور ہمارا عدالتی نظام ہے اس کا اللہ ہی حافظ ہے۔ اس کے مقابلے میں وہاں دیکھ لیں کہ ان کی 5 سال کی گورنمنٹ میں وزیر اعظم کم چینج ہوتا ہے، چیف آف آرمی زیادہ چینج ہوتے ہیں۔ یہاں ہماری 5 سال کی گورنمنٹ میں چیف آف آرمی چینج نہیں ہوتا، وزیر اعظم چینج ہو جاتے ہیں، تو یہ فرق ہے۔ اور ہم نے اکبر پروری سے اپنے نوجوانوں کا مستقبل جو ہے وہ تاریخ کر دیا ہے، بے روزگاری اور جہالت کو فروغ دیا ہے، ترقیاتی منصوبوں کے نام پر ٹکا کے کرپشن کی اور بیرون ملک جائیدادیں بنائی ہے، اپنے بچوں کے باہر کے ممالک میں سیٹل کر دیا ہے، اور عوام کو آپس میں لڑائیوں میں، سیاسی لڑائیوں میں الجھا کے رکھ دیا ہے۔ کوئی کہہ رہا ہے نواز شریف اچھا ہے، کوئی کہہ رہا ہے نواز شریف گندا ہے، کوئی کہہ رہا ہے عمران خان گندا ہے، کوئی کہہ رہا ہے عمران خان اچھا ہے۔ یعنی کہ ہم لوگوں کو انہوں نے اپنی ذاتی لڑائیوں میں الجھا کے اپنے فائدے اٹھائے ہیں، اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل جو ہے بیرون ملک جو ہیں وہ منتقل کر دیے ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے غیر ممالک میں جو آپس کی انٹرنیشنل لیول کی لڑائیاں ہوتی ہیں، ہم جان بوجھ کے اس میں کود جاتے ہیں، کبھی سعودیہ کی، کبھی افغانستان کی، کبھی روس کی، تو صرف چند ڈالروں کی خاطر، چند ٹکوں کی خاطر ہم جو ہے یہ چیزیں کرتے ہیں۔ ہمارے ہمسائے ملک کے دیکھ لو، آج تک اس نے کسی ساتھ وال سری لنکا ہو، نیپال ہو، کٹمنڈو ہو، افغانستان ہو، نہ تو اس نے امریکہ کو، دوسرے کسی ملک کو اپنے اڈے دیے ہیں، اور نہ ہی وہ کسی کی لڑائیوں میں کودا ہے۔ اس نے اپنے اندر کی لڑائیاں ٹھیک کی ہیں، اپنے اندر کے جو نسور تھے ان کو ختم کیے، بجائے اس کے کہ آپس کی لڑائیوں میں تیسرے بندے کو فائدہ۔ لیکن ہم نے کیا ہم نے ہمیشہ تیسرے کی لڑائیاں لڑی ہیں، اپنی لڑائیاں نہیں لڑیں، اپنے مستقبل کی طرف نہیں دیکھا، اپنے بچوں کے مستقبل کی طرف نہیں دیکھا، اور یہ سب کر کے ہم نے جان بوجھ کے اپنے ہمسائے ممالک کو اپنا دشمن بنا لیا۔ اس میں کوئی بھی ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ہم نے ان کو ان کی نظروں میں گر گئے، لوگوں کی مفاد کی خاطر، چند ٹکوں کی خاطر، چند ڈالروں کی خاطر ملک کے امن کو داؤ پہ لگایا، اور ڈرون حملوں میں بے گناہ شہریوں کو شہید کروایا ہے۔ 70 سالوں میں ہماری یہ ترجیح ہی نہیں بدلی، جب بھی حکومت لی تیسرے کو استعمال کیا، دھوکہ دہی اداروں کو بدنام کر کے حاصل کی، عالمی سطح پر اپنے اس ملک کو بدنام کیا ہے، جس نے ان سب کو عزت و وقار دیا ہے، جس ملک نے ان کو اقتدار دیا، عزت و وقار دیا،
عہدے دیے، اسی ملک کو داؤ پہ لگایا، اسی ملک کے سودے کیے ہیں، اسی ملک کو دہشت گردوں کے حوالے کیا ہے۔ یہاں ایک پارٹی کو میں بلیم نہیں کر رہا، میں اس میں سب جو سیاستدان ہیں ہمارے پچھلے 70 سالوں سے آ رہے ہیں ان کو سب کو اس میں مدر الزام ٹھہرایا جا سکتا ہے، جہاں سے جہاں کی جس کی مرضی کارکردگی جو ہے وہ چیک کر لی جائے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا اس ایپیسوڈ کا پہلا حصہ۔ انشاءاللہ دوسرا حصہ بھی جلدی ہم یہ نشر کریں گے۔ آپ سب کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔